یہ ہے سدھارتھ نگر یو پی کے رہنے والے اور ان کا نام ہے محمد منیر. یہ اپنی خوشی سے اہل سنت کے عقائد سے متاثر ہوئے اور تاج الشریعہ دامت برکاتہم القدسیہ کے قدم میمنت لزوم کی یہ برکتوں سے ایمان سے مالا مال ہو رہے ہیں. آپ کہیے میں نے اپنے پرانے عقیدے وہابیت دیوبندیت غیر مقلدیت اور تمام فرقے باطلہ کے عقائدِ کفریہ سے توبہ کرتا ہوں اور دل سے اہل سنت مسلک اعلی حضرت کی حقانیت کو تسلیم کرتا ہوں اور زبان سے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد محمد رسول اللہ پڑھ کر دل سے اس کی تصدیق کرتا ہوں اور مسلک اہل سنت یعنی مسلک اعلی حضرت میں داخل ہوتا ہوں. آمنتو باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. میں اپنے تمام عقائدِ باطلہ سے توبہ کرتا ہوں. اللہ تعالی مجھ کو توبہ پر استقامت عطا فرمائے اور ہمیشہ مذہبِ حق مذہبِ مہذب اہلِ سنت پر استقامت عطا فرمائے. آمین. کوئی نہیں پوچھا تھا رہے اتنے مجھے میں آ گیا دیوبندی علماء بالخصوص مولوی اشرف علی تھانوی مولوی رشید احمد گنگوہی مولوی خلیل احمد امبیٹھی مولوی قاسم نانوتوی ان تمام کے کفریات کو کفر قطعی جانتا ہوں اور ان سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں غیر مقلیت کو گمراہ اگر جانتا ہوں. کی بات ہے کہ یہ بہار کے رہنے والے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ میں وہابیت سے منسلک تھا لیکن اب بریلی مسلک امام احمد رضا مسلک اعلی حضرت سے ان کو عقیدت اور محبت سبحان اللہ ہوئی. اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں مسلک اہل سنت کی محبت ڈال دی اور مذہب حق پر اب یہ قائم رہنے کے لیے اپنے پرانے مذہب سے توبہ کرتے ہیں. بولیے میں نے توبہ کی وہابیت دیوبندیت سلہ کلیت اور تمام گمراہیت کے عقائد سے. بالخصوص میں ان تمام علماء دیوبند کو جن پر حسام الحرمین شریف میں کفر کے فتوے عائد کیے ہیں علماء عرب نے, میں اس کو حق اور صحیح دل سے تسلیم کرتا ہوں. بالخصوص مولوی اشرف علی تھانوی
مولوی قاسم نانوتوی مولوی رشید احمد گنگوہی مولوی خلیل احمد امبیٹوی اور قادیانی مرتد غلام احمد قادیانی ان تمام کے عقائد باطلہ سے توبہ کرتا ہوں اور کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت عطا فرمائے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان حضور تاج الشریعہ، کرامت حضور تاج الشریعہ، فخر اظہر کانفرنس، جشن دستار بندی، علماء اہل سنت، کرم ہندی مسلم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں نے آج مسلک اہل سنت والجماعت کو حق تسلیم کر کے اس پر قائم رہتے ہوئے میں نے اپنے پرانے مذہب وہابیت دیوبندیت سے سچے دل سے توبہ کی. سبحان اللہ.